स्पीकर से बात हुआ था, स्पीकर ने वादा किया था कि मुझे बोलने देंगे, लेकिन नहीं हो पाया। आज भी हमें बताया गया, वादा किया गया कि मुझे ऑब्वियसली बोलने देंगे। एक वज़ीर तकरीर करके मुझे बोलने का मौका मिलेगा, लेकिन जैसे आपने देखा उनका 3 वज़ीर ने तकरीर, शाह महमूद कुरैशी साहब मुल्तान का जो हमारा MNA है, रिस्पेक्टेबल ऑनरेबल MNA, हमारा जो कि पिंडी का ऑनरेबल MNA है, और जेलन का ऑनरेबल MNA है जो कि हुकूमत का नुमाइंदगी करते हैं, उनके बोलने का मौका मिला। और मुझे एक बार फिर बोलने का मौका नेशनल असेंबली के फ्लोर पे मुझे बोलने नहीं दिया। मैं समझता हूँ कि मुझे नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान, नॉट एज अ चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या पार्लियामेंट्री लीडर ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी, जब आपको हक मिलता है बोलने के लिए, एज अ मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली, as a representative of the people of Larkana, I am being censored in the National Assembly of Pakistan. I condemn the attitude of the Speaker and Deputy Speaker of the National Assembly of Pakistan. And I demand that both the Speaker and the National Assembly, both the Speaker and the Deputy Speaker resign from their posts, as they are not performing as impartial speakers and custodians of the House, but are acting as extensions of the government. We have witnessed first hand, हमने खुद अपने आंखों से देखा नेशनल असेंबली के फ्लोर कि जब ऑनरेबल मेंबर स्वात को इशारा करता है तो हमारा नेशनल असेंबली के स्पीकर उठ जाता है और बैठ जाता है। जब हमारा साबिक वज़ीर दाखिला आज जाके चिट पास करता है तो उसी हुक्म पे डिप्टी स्पीकर चलता है। मैं एक बार फिर रिटेरेट करता हूँ कि ये एक्सटेंशन ऑफ द गवर्नमेंट, दे आर एक्टिंग एज एन एक्सटेंशन ऑफ द गवर्नमेंट एंड मस्ट रिजाइन फ्रॉम देयर पोस्ट्स। द स्पीच दैट आई वाज नॉट अलाउड टू गिव इन द नेशनल असेंबली इन द लास्ट सेशन एंड द स्पीच दैट आई वाज नॉट अलाउड टू गिव टुडे, मैं उनका कुछ पॉइंट्स जो मैंने लिखा है और जो मुझे याद होंगे, I want to brief you on those and then I'm ready to ask your questions. मैंने आज बल्कि पिछले सेशन में नेशनल असेंबली का स्पीकर से कहना था, पूछना था कि जनाब स्पीकर, इस हाउस के 2 ख़वातीन मेंबर आप सिंध से ताल्लुक़ रखते हैं, उन पे इस्लामाबाद के सड़कों पे इस्लामाबाद की पुलिस ने तशद्दुद की। उन्होंने ना सिर्फ इस्लामाबाद के सड़कों पे तशद्दुद की, बल्कि उनको कस्टडी में लेके वहाँ भी तशद्दुद किया। और मैं समझ रहा था कि ये वही ऑफिसर्स या सिर्फ वही वज़ीर का कसूर होगा, लेकिन ये पूरा का पूरा हुकूमत इसमें शामिल है। इसमें वो डिप्टी स्पीकर और स्पीकर साहिबा जिन्होंने 2 दिन के लिए उन ख़वातीन को, पाकिस्तान के मेंबरान नेशनल असेंबली को तशद्दुद उन पे हो गए हैं, उनको भी बोलने नहीं दिया। तो मैं समझता हूँ कि दिस इज़ हाईली कंडेमेबल, और ये बात पाकिस्तान के अवाम के आगे, पाकिस्तान के आगे रखना चाह रहा था। दूसरा जो मैंने बात करना था, 2 हमारे नेशनल असेंबली के मेंबर्स जो के वज़ीरिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। पिछले नेशनल असेंबली सेशन में, उस सिटिंग से पहले वैसे मैंने ख़त लिखा था नेशनल असेंबली की स्पीकर को कि ये जो नेशनल असेंबली के मेंबरान हैं, ये आपके पूछे बगैर अरेस्ट हुए हैं। आप, कानून कहता है, रूल्स कहते हैं कि आपसे पूछा जाए और आप हाउस को बताएं। अगर हम आपके सामने नहीं हैं तो आप हमें लिख के कह दें कि आपके ये मेंबरान अरेस्ट हुए। अनफॉर्चुनेटली दीज रूल्स हैवंट बीन फॉलो, और साथ साथ मैंने प्रोडक्शन ऑर्डर का मुतालबा किया, जो कि हर MNA का हक है, कानून का हिस्सा है कि प्रोडक्शन ऑर्डर मिले। अनफॉर्चुनेटली
تب مجھے بولنے نہیں دیا، جھوٹ بولا گیا کہ خط نہیں ملا، اور وہ M&As جو ہے آج تک ان کے پروڈکشن آرڈرز جو ہیں وہ نہیں نکلے ہیں. اسپیکر صاحب has failed not only the 2 female members of the National Assembly from Sindh but also the 2 young members of the National Assembly from Waziristan. جتنے بھی سنگین الزامات ہوں گے، پاکستان کا ہر شہری کا حق ہے انڈر آرٹیکل 10A of the Constitution کہ ان کا فیئر ٹرائل ہو، وہ اپنا ورژن، اپنا ڈیفینس پٹ فارورڈ کرے، اور اس ملک کے عدالتیں جو ہیں پھر وہ فیصلہ کریں. یہ جو رویہ ہے کہ ہم بولنے بھی نہیں دیں، مارتے بھی ہے اور رونے نہیں دیتے، یہ ایک رویہ ہے جو کہ ہم نے مشرف کا نیشنل اسمبلی میں بھی نہیں دیکھا تھا، جو کہ ہم نے مجلس شورا ضیاء الحق کا نیشنل اسمبلی کا میں نہیں دیکھا تھا. لیکن آج ہم نیا پاکستان کے نیشنل اسمبلی میں یہ دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا جو اس ملک کا 2 اپوزیشن لیڈرز ہیں، نیشنل اسمبلی کا اور پروونشل اسمبلی، اور ان کے خلاف جس طریقے سے نیب اور باقی حکومت کے ادارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ہراساں کر رہے ہیں، کسی نہ کسی بہانے اریسٹ کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم ان کے لیے بھی یہی سمجھتے ہیں کہ ہر شہری کو آرٹیکل 10A آف دا کانسٹیٹیوشن میں فیئر ٹرائل کا حق حاصل ہے، اور یہ حکومت ہمارا جمہوری حقوق اور ہمارا انسانی حقوق پہ حملے کر رہے ہیں. ہمارا جو اسپیکر سندھ اسمبلی ہے اس کو اسلام آباد کے سڑکوں سے اریسٹ کیا گیا. اس موقع پہ بھی چادر اور چار دیواری کا تحفظ نہیں رکھا گیا. گھر پہ اسپیکر کا گھر پہ حملہ ہوا، ان کے بچے، ان کی بیوی گھر میں تھی، کوئی فیمیل پولیس آفیسرز نہیں تھے. اس انسیڈنٹ ہمارا سامنے ہے. ہمارا چیف منسٹر سندھ اس دن سے مطالبہ کر رہا ہے کہ اس میں نیب اپنی ہی تحقیقات کرے، نیب اپنے ہی آفیسرز کو انسانی حقوق اور ہمارے جمہوری حقوق کے مطابق ان کو آپ انویسٹیگیٹ کریں. انفارچونیٹلی وہ نہیں ہوا. اور آپ سب جیسے کہ میں الیکشن سے لے کے آج تک کہتے آ رہا ہوں، ہمارا جو پریس ہے، جو میڈیا ہے پاکستان میں، سینسر تقریباً ہو گیا ہے. جو حکم نہیں مانتے، جو لائن نہیں فالو کرتے ہیں، ان کے لیے کانسیکوینسز ہم نے وہ بھی دیکھا ہے. نیشنل لیڈرز کا، صحافیوں کا انٹرویوز کا آواز بند کروانا، انٹرویوز کو نہیں چلانا، جو حملے ہو رہے ہیں ہمارے جوڈیشری پہ ان پہ بات نہیں کرنا، ایک آزاد ملک میں یا جمہوری ملک میں نہیں ہوتا ہے. یہ صرف نیا پاکستان میں ممکن ہے کہ جو بات حکومت چاہے وہ صرف چھپ سکتی ہے، وہ صرف ٹی وی پہ چل سکتا ہے، وہ صرف سوشل میڈیا پہ ٹویٹ ہو سکتا ہے. ورنہ چاہے آپ صحافی ہو، چاہے آپ نوجوان سوشل میڈیا کا بلاگر ہو، چاہے آپ کوئی بڑا سیاست دان ہو، آپ نیشنل اسمبلی کا ممبر ہو، آپ فلوریڈا ہاؤس پر بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ سینسر ہو. یہ آزاد پاکستان نہیں، یہ نیا پاکستان نہیں، سینسر پاکستان ہے. اس کے بعد آپ نے ریسنٹلی دیکھا جس طریقے سے ہمارا عدلیہ پہ حملہ کروایا گیا، سازش کے تحت ایک حملہ، جس پہ میں نے سب سے پہلے بولا تھا اسی کمرہ میں آپ کے سامنے کہ یہ حکومت سلیکٹڈ جوڈیشری، سلیکٹڈ میڈیا اور سلیکٹڈ اپوزیشن چاہتی ہے، اور وہ اسی ایجنڈا پہ چلتے آ رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں، اگر آپ نے جوڈیشری آئین کے تحت آپ نے کسی ریفرنس بھیجنا ہے، ونس اگین
آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہو, آپ جج ہو, آپ عام شہری ہو, ہر پاکستانی کو قانون کے تحت, آئین کے تحت, آرٹیکل 10A آف دا کانسٹیٹیوشن کے تحت فری ٹرائل, فیئر ٹرائل کا کانسیپٹ ہے. اکیوزڈ کو حق تھا کہ ان کو پتہ چلے, not from the news, not from a ticker, that we are filing this reference against you. اگر حکومت یہ قدم اٹھا رہی ہے تو ان کو نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کر پورے پاکستان کو اور حس کو بتانا تھا کہ یہ ہم قدم اٹھا رہے ہیں. مگر اس لیے سازش تھا, اس لیے یہ کنسپریسی ہے ان ججز کے خلاف جو کہ شاہد سلیکٹڈ جوڈیشری لے آنے کی. اس لیے وہ سچائی کے ساتھ آپ کے سامنے یہ فیکٹس پہلے سے نہیں لے کر آئے اور یہ ہم نے کیے. آج جو صدر زرداری صاحب کے ساتھ ہوا, جب ہمارے کیس ہے اس پہ میں نے بہت سی بار آپ کے سامنے اسی کمرہ میں بات کی, اور وہاں بھی میرا زیادہ زور جو رہا ہے وہ آرٹیکل 10A آف دا کانسٹیٹیوشن اینڈ فری اینڈ فیئر ٹرائل پہ تھا کہ جہاں جہاں میرا اعتراض ہوتا رہا, چاہے JIT کے موقع پہ یا کورٹ پہ یا چیف جسٹس کا آرڈرز چینج ہوتے پہ, یہ جو بھی was that ہمارا right to a free and fair trial was being undermined. آج پھر سے ہمارا right to a free trial was undermined. I'm not going to go into the details now, but اتنا تک کہ جو جوڈیشل آرڈر تھا کورٹ کا نہ نیب کے پاس تھا, نہ کسی نے لکھا تھا, مگر وہ پہنچے یہاں صدر زرداری صاحب کو اریسٹ کروانے کے لیے. ہمارا نیشنل اسمبلی کا سیشن چل رہا تھا, ہمارا بجٹ کا سیشن شروع ہو گیا ہے, کل سے بجٹ پہ باتیں ہونا تھا. عوام کے جو معاشی زندگی ہے آج آپ سب کے سامنے ہے. ہمارا جو بھی باقی اکاؤنٹیبلٹی ہے, جو بھی باقی چیزیں, ہمارا ذمہ داری ہے بطور MNA to represent our people in the National Assembly and hold the government accountable to stop President Zardari from attending the National Assembly. وہ آج یہاں پہنچے جوڈیشل آرڈر کے بغیر اریسٹ کروانے کے لیے, اور ہم نے اپنے اعتراضات دکھائے اور انڈر پروٹیسٹ اس لیے ہم قانون کا عمل کرتے آئے ہیں. ہم نے پھانسی گھاٹ میں ہم نے جھکے نہیں, ہم نے بم دھماکے میں جھکے نہیں, اور ہم کسی اریسٹ کے سامنے جھکنے نہیں والے تھے, لیکن ہم انڈر پروٹیسٹ اپنے اریسٹ آج دیا تھا. because وہ حق, وہ آئینی رائٹ جو صرف صدر زرداری کا نہیں ہے, وہ میرا اور آپ کا ہے. اس اعتراض پہ آج بھی ہمارا جو رائٹ ٹو فری ٹرائل ہے that was undermined. میں تو شروع سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارا ملک کے جو جمہوری حقوق ہے, انسانی حقوق ہے, معاشی حقوق ہے, حکومت ان پہ حملے کر رہی ہیں. آپ مجھے بتائیں اس نیا پاکستان اور مشرف کا پاکستان یا ایوب خان کا پاکستان یا ضیاء کا پاکستان کیا فرق ہے؟ آپ کو تب بھی بولنے کی اجازت نہیں تھا, آج بھی بولنے کا اجازت نہیں ہے. تب بھی کورٹس آزاد فیصلے نہیں دے سکتے تھے, آج بھی پریشر استعمال کیا جا رہے ہیں. تب بھی سازش کے تحت کسی نہ کسی بہانے پہ چیف جسٹسز کو کورٹ سے نکالنے کی کوشش کرتے تھے, آج بھی کر رہے ہیں. یہ وہی سلسلہ ہے جو ہم سب نے پہلے دیکھا ہے. بطور پاکستان پیپلز پارٹی کا چیئرمین, بطور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا بیٹا اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کا نواسہ, میرے پہ ایک فرض ہے, میرے پہ ایک ذمہ داری ہے. اس جمہوریت کے لیے, ہمارا انسانی حقوق کے لیے, آپ کا, میرے, آپ کے مستقبل, آپ کے بچے کے معاشی حقوق کے لیے تو جہد کرنا, لڑنا, وہ مجھ پہ فرض ہے, خون کا قرض ہے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی طرف. اور ہم, میں یہ آج اسپیکر سے پوچھنا تھا میں نے ویسے کہ اسپیکر صاحب آپ کیسے اس بچہ کو ڈرائیں گے
اریسٹ کی دھمکیوں سے. جب اس نے اپنا والد کو گہرا دیکھا جس کی ماں سکھر جیل میں اپنی نوجوانی میں گزری, آپ کیسے ان کو جیلوں سے ڈرائیں گے؟ اسپیکر صاحب سے پوچھنا تھا میں نے کہ آپ تشدد کا دھمکیہ سے کیسے بچہ کو ڈرائیں جس کی نانی پہ آپ نے کھلے عام گدافی اسٹیڈیم پہ حملہ کیا, جس کے والد پہ آپ نے زبان کاٹا, گردن کاٹا, جس کے والدہ پہ جب وہ پریگننٹ تھی ٹیئر گیس آپ نے چلائے. تشدد سے آپ کیسے ہمیں ڈرائیں گے؟ موت سے آپ کیسے ڈرائیں گے اس بچہ کو جس کی نانا کو آپ نے پھانسی پہ چڑھا دیا, جس کی والدہ کو بم دھماکے میں اور گن کا حملہ میں شہید کروا دیا, جس کا ایک ماموں کو آپ نے زہر دے کے مروا دیا, شہید کر دیا, دوسرا کو ٹارگٹ کلنگ میں شہید کر دیا. تو آپ اس بیٹا کو کیسے ڈرائیں گے؟ ہم ڈرنے والے نہیں ہیں. ہم نے ایوب کا آمریت کا مقابلہ کیا, ہم نے ضیاء کا آمریت کا مقابلہ کیا, ہم نے مشرف کا آمریت کا مقابلہ کیا. ایک کٹ پتلی ہے, بزدل کا پتلی ہے. جب حکومت بزدل ہوتا ہے, کوئی لیجیٹمیسی مینڈیٹ نہیں ہوتی ہے, تو پھر وہ بیچارے خواتین MNAs پر تشدد کرتے ہیں. جب بزدل اور خوف زیادہ حکومت ہوتا ہے, پھر وہ بیچارے رپورٹرز کے خلاف یا تشدد یا کیسز یا نوکریاں سے ہٹانا. جب بزدل حکومت ہوتا ہے, جب قانون پہ آپ سے مقابلہ نہیں کر سکتے, جب جوڈیشری کو فیس نہیں کر سکتے, تو بزدل لوگ ججز کو ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں. جب حکومت کمزور ہے, گھبرا رہا ہے, پھر وہ ایک لفظ بھی برداشت نہیں کر سکتا, کسی کا تنقید کا برداشت نہیں کر سکتا. نہ میرا تنقید, نہ صدر زرداری کا تنقید, نہ میاں صاحب کا تنقید, نہ شہباز شریف کا تنقید, نہ حمزہ شہباز کا تنقید, نہ منظور پشتین کا تنقید, نہ اسفندیار ولی کی تنقید, نہ بھی ہم دیکھتے ہیں مینگو صاحب کے ساتھ. یہ ہے ان کا رویہ. یہ ڈرے ہوئے ہیں, خوف زدہ ہے, اور وہ اس لیے کہ نہ صرف وہ جانتے ہیں کہ ان کا حکومت کمزور ہے, ختم ہو سکتے ہیں ان کی حکومت, اور مقصد ان کا ہمیشہ حکومت ہی رہا, کوئی نظریہ نہیں تھا. تو وہ جانتے ہیں کہ وہ حکومت بھی جا سکتے ہیں. وہ جانتے ہیں کہ جس طریقے سے وہ عوام کے معاشی حقوق پہ حملے کرتے آ رہے ہیں, اور جو اس بجٹ پہ مہنگائی کا طوفان, مہنگائی کا سونامی, بے روزگاری کا طوفان شروع ہو گیا ہے. وہی حفیظ پاشا جو کہ خان صاحب used to quote in all his statements before the election, اب وہی حفیظ پاشا کہہ رہا ہے کہ ابھی تک 4 million Pakistanis have fallen below the poverty line, and after our IMF, million Pakistanis will fall below the poverty line. That's 8 million Pakistanis below the poverty line in نیا پاکستان. اسی پاکستان جس میں 10 کروڑ نوکریاں ملنا تھا, جس میں 50 لاکھ گھر بننے تھے, وہ نیا پاکستان عوام کے لیے عذاب بن گیا ہے. سندھ سے آواز اٹھ رہا ہے, فاٹا سے آواز اٹھ رہا ہے, بلوچ بیچارے کب سے رو رہے ہیں کہ نہ کھپے نیا پاکستان نہ کھپے. ہم آج اپنا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس جو کہ پہلے سے ہم نے بلایا تھا, وہ ہم ابھی وہاں جا کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا میٹنگ ہوگا. پارٹی اپنا لائے عمل جو کہ پہلے ہم عوامی رابطہ کے سوچ رہے تھے as far as ہمارے انسانی حقوق اور معاشی حقوق اور جمہوری حقوق کی بات تھی, اب we'll have a broader
conversation اور انشاءاللہ تعالی اس Central Executive Committee کے بعد I will have a lot of time to answer your questions. Right now, answer hold on. ایک سوال لیں گے. Hold on. ایک سوال ایسا نہیں ہوگا پلیز. ایک سوال رائٹ سے لیں گے, ایک لیفٹ سے لیں گے. علی فرقان سوال کرو. فرقان آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ نے بجٹ کی بات کی, آپ کو امید تھی کہ حکومت یہ بجٹ منظور نہیں کر سکے گی. میں جہاں تک یہ بجٹ کی بات ہے, ہم نے اس حکومت کے ہر بجٹ پہ میرا تقریر اٹھایا. میں نے وہی تنقید کیا کہ وہ عوام پہ, غریب عوام پہ بوجھ ڈالتے ہیں اور امیر کو ریلیف دیتے ہیں. وہ اسٹاک بروکرز اور بینکرز کے لیے بیل آؤٹ ہو یا ایمنسٹی اسکیم, علیمہ خان ایمنسٹی اسکیم ہو, یہ امیروں کے لیے بیل آؤٹ اور غریبوں کے لیے انفلیشن, غریبوں کے لیے مہنگائی, غریبوں کے لیے بے روزگاری, یہ نیا پاکستان نہیں چلے گا. مگر جہاں تک نیشنل اسمبلی کا سیشن کا سوال ہے, جو آج کا طریقہ کار تھا ان کا, لگتا ہے کہ وہ نہیں چاہتے ہیں کہ نیشنل اسمبلی چلے. لگتا ہے کہ وہ عوام کو معیشت سے ڈسٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان کی ذمہ داری ایز این اپوزیشن پارٹی وی ول مینٹین ٹو دا فل موسٹ. اینڈ ایز آئی سیڈ, جہاں تک معاشی حقوق ہے ہم بجٹ پہ اور ہر جگہ پہ ان کے مقابلے کریں گے. جہاں تک ہمارا انسانی حقوق ہے, آپ کے بولنے کے بعد آپ کا فریڈم آف اسپیچ, فریڈم آف ایسوسیشن, صدر زرداری کا پروٹیکشن آرڈر, ایم این ایز کا پروٹیکشن آرڈر, جو ان کا حق ہے, یہ ہم مطالبہ کرتے رہیں گے. اور انسانی حقوق پہ بھی ہمارا موقف وہی ہوگا. جتنا بھی دباؤ ہوگا, جتنا بھی پریشر ہوگا, میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے کہا کہ نہ 18ویں ترمیم پہ, نہ ملٹری کورٹس پہ, نہ جمہوریت پہ, نہ وفاقی اسلامی جمہوری پارلیمانی نظام پہ, نہ 1973 کانسٹیٹیوشن پہ پاکستان پیپلز پارٹی کمپرومائز نہیں کرے گی. آپ کرے جو آپ نے کرنا. وقار ستی. بہت شکریہ بابا صاحب. چلو صاحب, یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ نے جن مسائل کا ذکر کیا, اس کے حوالے سے آپ سی ایس سی کی میٹنگ میں جا رہے ہیں, اور یہ پہلی میٹنگ ہوگی جس کو آپ اکیلے پریزائڈ کریں گے ایز اے چیئرمین. وہ جو فیصلے ہوں گے اس کے بعد آپ نے کہا کہ میں بتاؤں گا, لیکن قوم جاننا چاہتی ہے کہ بلال بھٹو زرداری کا اپنا کیا موقف ہے کہ ان جمہوریت اور انسانی حقوق کی مکمل بحالی کے لیے آپ کا اپنا ذاتی طور پہ کیا موقف ہے, اور کیا پلان ہے کہ کیسے ہو تو تمام جماعتیں اس کو ساتھ لے کے چلیں تو یہ ہم اس سے باہر نکل سکتے ہیں. تھینک یو. دیکھو, جہاں تک میرا ذاتی رائے ہے, I don't have a ذاتی رائے. That's not the point. Chairman Pakistan People's Party represents Pakistan People's Party. میں نے اپنا پارٹی کر رہا ہے, پارٹی کا فیصلہ عوام کے سامنے آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا, اور اس کے لیے ہمارا CC میٹنگ ہونے والا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم وہاں ہر ایشو پہ ڈبیٹ کریں گے اور پارٹی کا فیصلہ لیں گے. اعجاز. جی چیئرمین صاحب یہ فرمائیے گا, اعجاز کر. پریفریبل آپ کا کورس آف ایکشن ہے کیا لیگل بیٹل اور پولیٹیکل بیٹل اور بیٹل ان دی پارلیمنٹ, ان میں سے پریفریبل آپشن آپ کے لیے کیا ہوگا؟ دیکھو, لیگل بیٹل تو ہم شروع دن سے لڑ رہے ہیں. صدر زرداری نے ہر پیشی پہ, ہر کورٹ اپیئرنس پہ he's appeared, he's cooperated. ان کا ٹائم لمٹ جو تھا نیب کا, جو سپریم کورٹ نے دیا تھا, وہ 2 مہینے کے تھا. Despite the fact that they've outdone their own time limit, my father who is an ill man, جو کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں کتنا پتلا ہو گیا, کتنا کمزور, ہمیں نہیں کرنے دیا. He didn't allow us to raise his health issues. He was facing the courts and he's ready to face the courts and face the legal route in any and all scenarios. And Pakistan People's Party نے ہمیشہ قانونی راستہ ادا کیا ہے. whether ہم سمجھتے کہ ہمارے ساتھ انصاف ہو رہا ہے نہیں, ہم ہمیشہ we respect the rule of law. We believe in order for there to be rule of law, somebody has to respect the rule of law. And hum shuru karte hain, hum rule of law respect. Shakir, I didn't finish my response. We believe in rule of law, and we'll continue to follow legal action, the course of the law as far as the cases are concerned. As far as Parliament and outside of Parliament is concerned, میں نے تو مے ڈے پہ اعلان کیا کہ ہم عید کے بعد مہنگائی کے خلاف, عوام دشمن پالیسیز کے خلاف, میرے مزدوروں, کسانوں, نوجوانوں,
बुजुर्ग पेंशनर्स का मुआशी कत्ल के खिलाफ हम अवामी राब्ता मुहिम चलाएंगे। तो इस ऑन दैट टॉपिक वी आर हैविंग CC मीटिंग टुनाइट, और उसके बाद वो पूरा जो स्ट्रैटेजी है वो आपके सामने रखूंगा, और अपोजिशन पार्टी से भी मिल के बात करेंगे। अच्छा, शाकिर फरंगी, बिलावल साहब, ये उसके बाद कि आपका पहले दिन से मौक़िफ़ रहा है, मौलाना का मौक़िफ़ अलग रहा है, हुकूमत को गिराने के हवाले से आपका मौक़िफ़ क्लियर है कि हुकूमत को वक्त देते रहे हैं। आज के बाद ये हालात तमाम जो आपने पेश किए हैं, ज़रदारी साहब की गिरफ्तारी, इसके बाद भी आप वज़ीर आज़म से इस्तीफे का मुतालबा नहीं करेंगे? हुकूमत गिराने के हवाले से वही मौक़िफ़ है कि नहीं गिराएंगे अभी भी? देखो, एक्सक्यूज मी, नो, आई हैव टू आंसर वन क्वेश्चन एट अ टाइम। जहां तक हुकूमत हटाने की बात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा से ये वी आर द वंस हु ऑलवेज आर्ग्यूड कि ये हक जो है ये सिर्फ और सिर्फ अवाम के साथ होना चाहिए, जो कि अपने इलेक्शन के थ्रू अपने हक, जमहूरी हक इस्तेमाल करते हुए अपनी हुकूमत बनाए और हुकूमत गिराए। और मैं आज भी चाहता हूँ कि ये जो पार्लियामान है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है, मैं समझता हूँ कि ये पार्लियामान अपना टर्म कंप्लीट करे। हमने हमेशा कोशिश किया, हमने अपने दौर में पार्लियामान को पहली बार तारीख में पाकिस्तान की मुकम्मल कर ली। मियाँ साहब के वक्त भी we managed to have that continuation। और पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए पार्लियामान एज एन इंस्टीट्यूशन की for its progress, Parliament has to finish its term, and वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पूरा कोशिश होगा। Having said that, हुकूमत को not only बनाना मगर चलाना हुकूमत का जिम्मेदारी है। खुद गिर रहे हैं, खुद हुकूमत नहीं चला सकते हैं, ना सर है, ना पैर, ना सिमत है। एक दिन एक अलान, दूसरा दिन दूसरा लेआन, पकड़ दकड़ करके समझते हैं अवाम को बेवकूफ़ बना सकते हैं। आपने आप सदर ज़रदारी को अंदर कर दिया, नवाज शरीफ को अंदर कर दिया, अवाम का पेट क्यों अब तक खाली है, अवाम का जेब अब तक क्यों खाली है? वो ज़्यादा पैसा जो एक साल में आपने कमाया होगा, इसलिए सब करप्ट को आपने अंदर रखा और अब अनकरप्ट हुकूमत है। उस एक्स्ट्रा पैसा को आपने कहाँ इस्तेमाल किया? अलीमा खान की एहतसाब कब होगा? बिकॉज हुकूमत का एहतसाब का मतलब ये होता है कि आप हुकूमत का एहतसाब करें। अपोजिशन का एहतसाब करना इज पोलिटिकल विक्टिमाइजेशन। अलीमा खान के लिए क्लीन चिट, जहांगीर तरीन के बेनामी अकाउंट्स पे ना ISI बैठेगी, ना JIT होगा, ना मनी ट्रेल का पूछा जाएगा, ना कोई पेशी होगा। वो आज भी डिफेक्टो वजीर आजम होगा, मगर जो कहीं और से होंगे, हमारा पार्टी से ताल्लुक या नत इवन ताल्लुक दोस्त हो, बाबा के दोस्त भी हो, वो सब अंदर हो, उन पे ISI भी बैठे, JIT भी बैठे, कोर्ट्स का भी अल्हम्दुलिल्लाह मेहरबान रहें। तो ये जो दोगला निज़ाम है, खान ने कहा कि वो चाहता था कि दो नहीं एक पाकिस्तान, लेकिन आपके सामने है कि एक नहीं दो पाकिस्तान। ज़रदारी साहब ये फरमाइएगा कि आपने इक़्तिदार की बात की, क्या सारी पॉलिटिकल पार्टीज को आप इत्तेमाद में लेंगे इस सिलसिले में, इस पूरे इक़्तिदार में पॉलिटिकल पार्टीज को लेके चलेंगे? इंशाल्लाह। देखो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा, चाहे हम अपोजिशन में रहे या हुकूमत में, हम समझते हैं कि इस मुल्क को चलाना का मतलब ये है कि आप सब कुर्तों को सब पॉलिटिकल पार्टीज के साथ लेके चला। और इस मुल्क के इतने सारे मसाइल हैं, अगर कोई एक बंदा या एक इंस्टीट्यूशन समझता है कि वो अकेले सब कुछ कर सकते हैं, वो गलत है। हमने सब मिल के पाकिस्तान के मसाइल का हल निकालना है। तो बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला मैं सारे के सारे अपोजिशन पार्टी से रब्ता रखूँगा। मैंने पहले भी इफ्तार पे सारे के सारे अपोजिशन पार्टीज़ को इसी घर में इफ्तारी रखा, आपके सामने थे। वहाँ भी हमने ऐलान किया था कि ईद के बाद हमारे अपने अपने एहतजाज होगा और फिर APC भी होगा इंशाअल्लाह ताला। मौलाना साहब जब भी प्लान करता है अपना APC के लिए, वो हम अटेंड करने के लिए तैयार भी है। आप करें प्लीज, आप सवाल करें प्लीज। अच्छा मैं इनको दे दूं सर, आप कर दें। अच्छा बगैर साहब आप करें, फिर सफर क्लास कांग्रेस में ये मुतालबा नहीं किया कि नेब एक तरफा कार्रवाई कर रहे हैं। हालांकि नेब में जो KP के मामलात चल रहे हैं, परवेज खटक के नाम बिल्कुल आम था दूसरी बिना पे, और दूसरी बात इसके साथ साथ क्या इस पे असर
का जो है वो उसमें अगर मैं सारे बातें इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर दूं तो दूसरा प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए क्या छोड़ूं? बिल्कुल नैब का मैं समझता हूं नैब काला कानून है, अमर का बना हुआ कानून है, और जब तक हम इसका इलाज नहीं करते हैं, जब तक हम इंसाफ का निज़ाम, एहतिसाब का निज़ाम जिससे जमहूरियत ताकतवर होती है, सबका एहतिसाब इक्वल तरीके से होता है, तब तक ये निज़ाम ऐसे ही चलेगा। ये तो हमारा हमेशा का एक मौक़िफ़ है। से कर दो फिर बात करो। सफदर आज इस तरह गिरफ्तारी की गई है, हम जर्नलिस्टों को मेरे समय हमें भी थप्पड़ पड़े हैं। Really? हाँ, उसमें जब कायरा साहब भी जख्मी हुए और आपकी पिछली वाली भी जब मार रहे थे। अच्छा, उसमें गद्दारी हाउस के अंदर का स्टाफ हमें बुला रहा था और पुलिस हमें बाहर फेंक रही थी, तो ऐसे लग रहा था जैसे कर्फ्यू हो या मार्शल लॉ हो। आज इस गिरफ्तारी का एक खास पैगाम मीडिया को और सियासतदानों को देने का क्या है? आप बिल्कुल सही कह रहे हो। जिस रवायत ना सिर्फ आज का मगर पिछले हियरिंग का और जो चल रहा है, आई थिंक ये खौफ और डराने वाली बात है। उनको पता नहीं है कि हम डरने वाले लोग नहीं हैं। दो नस्ल आपने शहीद कर लिया, अभी तक आपको ये पता नहीं है तो मैं क्या करूँ आपके लिए। हम आखिरी हद तक लड़ेंगे, हम पाकिस्तान के लिए, जमहूरियत के लिए, इंसानी हकूक़ के लिए, आपकी बच्चों के लिए, आपके लिए लड़ते रहेंगे। जो जुल्म उन्होंने करना है वो कर ले। आज जुल्म था, आज भी मुझे बताया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस अंदर आने से पहले कि मेरा MNAs और लोग जो घर पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं वो नहीं पहुंच सकते हैं। आज भी अब भी मेरा घर के इर्द गिर्द पुलिस है, वो लोग को रोक रहे हैं। आई डोंट नो कि उनका इंटेंट और प्लान क्या है। मैं अभी अपना CC मीटिंग अटेंड करके पूरा पता चलेगा। क्या इस सारी सूरत हाल में एस्टैब्लिशमेंट का भी कोई किरदार है? मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा मासूमाना सवाल है आपका। ना मैं आपका ये सवाल का जवाब दे दूँ। आपका ना TV शो है, आपका तो ब्लॉग पे ही चलेगा, लेकिन इतना आसान सवाल है कि ये हुकूमत जो है ये उन्होंने बनाया है। उनको पता है, मुझे पता है, आपको पता है। सच तो ये है, एस्टैब्लिशमेंट सब कुछ चला रही है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा ये रवैया रखा है। हमेशा हमारा कोशिश ये रहा है कि हमने जमहूरियत को छुपाना है। हमने इनको कन्विंस करना है जो पाकिस्तान में, जमहूरी मुल्कों में, सिविलाइज्ड मुल्क में आपके जो फौज है वो तीनों जगह पे होते हैं, एट द बॉर्डर, एट द बैरक्स एंड इन द बैटलफील्ड। पाकिस्तान में हमारा तारीख में we've had a majority of our time under dictatorship. हमें टाइम लगेगा इस ट्रांजिशन में गुजरने के लिए जहाँ तक सब इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो अपना ही किरदार अदा करें। हमारा कोशिश इसी के लिए जारी रहेगा कि पाकिस्तान की जमहूरियत तगड़ा हो, मजबूत हो और कमज़ोर ना हो। इसलिए मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ये पार्लियामान भी अपना टर्म कंप्लीट करेगी, हम फिर से इलेक्शंस करेंगे, बार बार जमहूरी सिस्टम चलेगा और हम अपना जो है अपना हक हासिल करेंगे। But I am not impatient and I am willing to fight just like my mother was willing to fight and just like my grandfather was willing to fight. चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मुझे कौमी असम्बली में सेंसर किया जा रहा है। बिलावल ने यह भी शिकवा किया कि कहा डिप्टी स्पीकर ने वादा किया मगर मुझे बोलने नहीं दिया। फवाद चौधरी और शेख रशीद को इजाजत दी गई और दूसरी बार लाड़काना के MNA को बोलने नहीं दिया गया। और अब नजर डालेंगे न्यूज हेडलाइंस पर।